بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے. اس فرشتے کے لیے حکم ہوتا ہے کہ اسے میرے بندے کی قبر کے پاس لے جاؤ تاکہ یہ میرے بندے کے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہے اور میرے بندے کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی رہیں. ذات والا پہ بار بار درود, ذات والا پہ بار بار درود, بار بار اور بے شمار درود. قبر بے خوب کام آتی ہے, بے قصوں کی ہے یار غار درود. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, کچھ دنوں پہلے ہی کی بات ہے, ایک شور اٹھا کہ ماہ رمضان کا چاند نظر آ گیا, اور جیسے ہی رمضان آیا مسجدوں کی رونقیں بڑھ گئیں, نمازیوں کی تعداد بڑھ گئی. ایک عجب سما تھا سحری کا, ایک روحانی منظر تھا افطار کا. نوجوان, بوڑھے, بچے, اسلامی بہنیں سبھی عبادت میں مشغول ہو گئیں. دیکھتے ہی دیکھتے اشرہ رحمت گیا, اشرہ مغفرت آیا, وہ بھی جدا ہوا. ہمیں لگا کہ ہم اشرہ رحمت اور اشرہ مغفرت میں ویسی عبادت نہیں کر سکے, اب آخری اشرے میں خوب عبادت کر لیں گے, تاک راتیں بھی ہیں. مگر غفلت میں وہ آخری اشرہ بھی گزار دیا. رمضان ہمیں تڑپا کر, بہارے لٹا کر, برکتیں عطا کر کے ہم سے اب جدا ہو چکا ہے. اب رمضان یقیناً اگلے سال بھی آئے گا, مگر یہ نہیں پتا کہ ہم اس رمضان میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے. ہمیں یہ بھی نہیں معلوم ہماری مغفرت ہوئی کہ نہیں. ہم رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ, جن لوگوں نے تجھے راضی کیا ان کا واسطہ ہم سے راضی ہو جا, جن لوگوں کی مغفرت فرمائی ان کا واسطہ ہماری مغفرت فرما دے. ماہ رمضان کی بس اب یاد ہی باقی رہ گئی ہے, اب رمضان کے بعد کی زندگی ہے. اب زندگی ہمیں ایسے گزارنی ہے کہ جو ہم نے رمضان میں روحانیت حاصل کی, جو برکتیں حاصل کی, جو ہمیں تقوی کی سوغات رمضان سے ملی ہے, کہیں وہ ضائع نہ ہو جائے. ہمارا دشمن آزاد ہو چکا ہے, شیطان حملہ کرنے کے لیے بھرپور تیاری پر آمادہ ہے. کئی لوگوں کو تو اس نے پہلے دو دنوں میں ہی مسجد سے دور کر دیا ہوگا. اب ہمیں بھی غور کرنا ہے کہ کیا ہمیں بھی اپنی ساری عبادتیں, ساری ریاضتیں, ساری روحانیت ضائع کرنی ہے یا نہیں. ہم نے انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کرنا ہے جو ہم نے رمضان میں اعمال شروع کیے تھے, جو نیکیاں شروع کی تھیں. بڑی پیاری ایک حدیث پاک ہے کہ رمضان وہ مہینہ ہے, من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.